بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں بزنس ٹور وتھ زبیر یوٹیوب چینل۔ آج میں دبئی کی ایک جگہ پہ موجود ہوں جس کا نام ہے ٹی کوم مسجد میں میں موجود ہوں۔ اس علاقے کا نام ٹی کوم ہے اور دبئی البرشا کے ساتھ یہ ٹی کوم واقع ہے، تو یہاں پہ میں موجود ہوں۔ آئیے آپ کو میں مسجد کا ٹور کراتا ہوں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد کا جو ہے باہر والی سائڈ ہے۔ دبئی میں مسجد کیسی ہوتی ہے یہ میں آپ کو دکھاؤں گا۔ اگر آپ کو میرا چینل پسند ہے اس کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ Thank you.